لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن مؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. The recitation of Quran Pak has been done by Hafiz Uwais, who learned Quran and is doing his door in this masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala give barakat in his knowledge. Program mein shurka aur mehmanon ne khitab bhi kiya. I would like to invite our community leader, local, mashallah, Brother Kosar, who does a lot of work locally and nationally into our Muslim community and also in a wider community. Jazakallahu khair, Maulana Abdul Hakim Saab. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you and shower His choicest blessings upon you for establishing this project, another masjid in our locality. You know, in our neighborhood, there needs to be plenty of masajids because children need to come and learn about the deen. We need to have various activities because it's an Islamic center. Today, I was at Umar Masjid. I delivered a workshop to brothers and sisters. It was a one-day workshop. MashaAllah, over 50 people attended. The workshop was called Islamic Personal Development, how we can instill in our lives our beloved Prophet's character, how we can emulate the Prophet's lifestyle in our lives. And we talked about certain aspects around the theories that we are aware of in terms of management. But when I teach them the fact that how our beloved Prophet, how he dealt with the Sahabas, how he dealt with the Quraysh and the enemies, how he invited non-Muslims and Christians to his masajid. You know, when 70 Byzantine Christians came to his masjid, when the bishop had said, it's our prayer time, we need to go to pray. Our beloved Prophet said, where are you going? Stay in my masjid. This is the place of worship, pray here. Subhanallah, this gives us an indication that we need to invite non-Muslims to our masajid. Thank you for giving me the opportunity to speak about Masjid Noor, which is based in Dewsbury. It's been established, this masjid and madrasa has been established 5 years ago. It's still under construction. MashaAllah, within a short space of time, lots of activities are going on, particularly around not only madrasa, but for adults, tajweed classes, MashaAllah. And there is also programs for non-Muslims, inviting non-Muslims to the center to learn about Islam and the Muslim culture. अब मैं दावत देता हूँ हमारे इसी कम्युनिटी के मारूफ शख्सियत ख्वाजा अफसर साहब को जो गौसिया मस्जिद के प्रेसिडेंट हैं और जिनकी बड़े अरसे से ड्यूसबरी बाटली के मुसलमानों की खिदमात हैं मेरा इनसे बड़े अरसे से ताल्लुक है मैं चाहता हूँ कि ये चंद बातें जो है ना हम सबके लिए जो है ना पेश करें हाजरीन अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम मोहम्मद अफसर है और मैं काफ़ी अरसा से यहाँ ड्यूसबरी में खसूस तौर पर सावल टाउन में रियाज फीजर हूँ मैं नहायत ही मशकूर हूँ अलामा साहब का कि उन्होंने मुझे कुछ कहने को कहा लेकिन हकीकत यह है कि जहाँ पे इतनी बड़ी बुज़ुर्ग हस्तियाँ मौजूद हों वहाँ मेरे जैसे जो है ना वो मेरे ख्याल में बेमकसद लगते हैं कुछ कहना तो मैं इनका वक्त नहीं लेना चाहूँगा सिर्फ सवाए इसके
کہ اسلام ہم سب کہتے ہیں, جیسے کوئی صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ یہ امن کا مذہب ہے, لیکن حقیقت میں ہم اس کی اصلی تعلیم سے کافی دور ہیں. تو صرف میں یہی درخواست کروں گا آپ سب سے کہ اس کی جو اصلی روح ہے نا اسلام کی, اس کو پہچاننے کی کوشش کریں, اس کو سیکھنے کی کوشش کریں. اور جو نہایتی اعلی علم شخصیات ہیں, یہ ان سے ہمیں مل سکتی ہیں. جتنے ہم ان کے قریب ہوں گے اتنی انشاءاللہ ہمیں معلومات ہوگی. جزاک اللہ. چند باتیں یہ ہیں کہ جیسے انہوں نے کہا کہ میں مدرس ہوں تو بچوں کے ساتھ زندگی گزرتی ہے, اس لیے میں خاص یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آج کل موجودہ دور کے اندر بچوں کے اندر محبت بانٹنی بہت ضروری ہے. بچے ہر وہ چیز حاصل کرتے ہیں جو محبت سے ان کو دی گئی ہو. نفرت اور حقارت سے اور غصے میں جو چیز ان کو دی جائے وہ لیتے ضرور ہیں مجبوری میں. آپ دیکھیں بلی اور کتا جو ہے, یہ جانور جو ہیں جو ہم نے گھروں میں رکھے ہوئے ہیں, جو مسلمانوں نے یا غیر انہوں نے رکھے, جس سے وہ محبت کرتے ہیں اس کے پاس وہ کیسے آتے ہیں, اور جس سے یہ جانور پہچانتے ہیں. تو انسان تو اشرف المخلوقات ہے. جو یہاں مدرس بیٹھے ہیں ان سے میں مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں, جذبات میں آ کر نہیں, محبت کی اور پیار کی دعوت دے رہا ہوں کہ بچوں سے پیار سے ان کے ساتھ تعلق پیدا کریں جو آپ کے پاس آ رہے ہیں. اور ساتھ میں یہ ہے کہ اگر کسی بچے کا ایمان بچ جائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ ہمیں دیا اس طریقے سے ہم اگر چلیں گے تب ہی بچے گا. بچے پیار کے بھوکے ہیں, بڑے بھی پیار کے بھوکے ہیں. ہم پیار سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیار بانٹا تھا اور ہمیں دے کر کے ہم ان کا نام لیتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اس میں سے ذرا بھی اگر ہمیں وہ نصیب ہو جائے تو الحمدللہ ہماری نسلیں بچیں گی. ورنہ ہمیں اگر ان کو پڑھانا ہی ہے, ان کو نصاب بھی پڑھائیں, یہ جو بھی مرضی پڑھائیں, مگر جب ہمارا اخلاق ان کے خلاف ہوگا تو یہ اس کا کچھ اثر نہیں ہوگا. اس لیے مؤدبانہ گزارش ہے کہ محبت اور پیار سے جو مدرس یہاں بیٹھے ہیں وہ بچوں کو پڑھائیں, بچوں کو تعلیم دیں. میں آپ حضرات کے سامنے بس مختصر وقت کے لیے, کیونکہ اصل بیان تو حضرت ہی کا ہونا ہے, کہ جس ہستی کا نام لیا, کیا نام لیا, محمد صلی اللہ, سبحان اللہ, ماشاء اللہ. حافظ کرامت صاحب چونکہ ہمارے وہاں پڑوسی بھی ہے اور مزاج بھی سمجھتے ہیں, اس لیے جیسے ہی نام آیا تو فوراً بلند آواز سے کہا. اب سب کی زبان پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی آئے گا, اور یہ ایسا میٹھا نام ہے کہ جب آتا ہے منہ میں پانی آ جاتا ہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس, سبحان اللہ, کیا کہنا. شیخ الاسلام حضرت مولانا قاسم نانوتوی بانی دارالعلوم دیوبند حضرت فرماتے ہیں, جہاں کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں, تیرے کمال کسی میں نہیں مگر دو چار, تیرے جمال کو کب پہنچے حسن یوسف کا, وہ دل ربائے زلیخا تو شاہد ستار. کہاں بلندیے تور اور کہاں تیری معراج, کہیں ہوئے ہیں زمین و آسمان ہموار. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تمہارے لیے, تمہارے زندگی گزارنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ میں ایک بہترین نمونہ ہے. لیکن یہ کون لوگ, اب سیرت سنیں گے ٹھیک ہے, مزہ آئے گا, لیکن اصل کیا ہے, سیرت کا مقصد کیا ہے, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عمل کر کے ہمیں بتایا ہے ہم نے اس کی اتباع کرنی ہے. اور کون کرے گا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, لمن کانا یرج اللہ والیوم الآخر. کون لوگ کریں گے؟ وہ لوگ کریں گے جن کو اللہ سے امید ہے, اللہ سے ملنے کی امید ہے, اللہ کے سامنے جائیں گے کہ بھائی ہم سب کا یہ عقیدہ ہے کہ ہم نے کیا ہونا ہے, مرنا ہے, ہم نے مرنا ہے, اور مرنے کے بعد پھر کیا ہے, دوبارہ اٹھنا ہے اور اپنے رب کے حضور پیش ہونا ہے, اپنے رب کے حضور پیش ہونا ہے, وہاں پر ہم نے جواب دینا ہے. تو کون آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو نمونہ بنائے گا, تو اس کے لیے یہ کوئی مشکل نہیں ہے. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنے لیے نمونہ بنا دے گا, اپنے لیے آئیڈیل بنا دے گا, آپ کے اپنے لیے اسوہ حسنہ بنا دے گا,
اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، وہ اللہ کے سامنے جائے گا، خوش ہو کر جائے گا، فخر سے جائے گا کہ بھائی میں اپنے رب سے ملنے جا رہا ہوں. اب جس کے دل میں اپنے رب کی ملاقات کا شوق ہوگا تو وہ کیا کرے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنے لیے اسوہ حسنہ بنائے گا. اور فرمایا والیوم الآخر، جو آخرت کے دن کی وہ مانے گا کہ بھائی میں نے مرنا ہے اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے، وہ بھی کیا کرے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنے لیے اسوہ حسنہ بنائے گا. تو اللہ فرماتے ہیں کہ فتبعونی، اگر تم اللہ سے محبت کے دعوے دار ہو تو کیا کرو؟ ان کو کیا بتا دو میرے محبوب؟ بتا دو فتبعونی، میری اتباع کرو. اب کیا تمہیں کیا ملے گا؟ کیا ملے گا تمہیں؟ فرمایا یحببکم اللہ، یحببکم اللہ، اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. سرکار دو عالم کی، سرکار دو عالم کی الفت ہے بہت اچھی. سبحان اللہ کہتے ہیں. سرکار دو عالم کی الفت ہے بہت اچھی، دامن میں دامن میں دامن میں یہ مومن کے دولت ہے بہت اچھی، دامن میں یہ مومن کے دولت ہے بہت اچھی. متمنی رحمت کو، متمنی رحمت کو خلوت ہے بہت اچھی، خلوت ہے بہت اچھی، رونا ہے بہت اچھا، رونا ہے بہت اچھا، منت ہے بہت اچھی، رونا ہے، رونا ہے بہت اچھا، منت ہے بہت اچھی. سرکار دو عالم کی الفت ہے بہت اچھی. دل تھام کر بیٹھیے. قرآن ہے بہت اچھا، قرآن ہے بہت اچھا، سنت ہے بہت اچھی، قرآن ہے بہت اچھا، سنت ہے بہت اچھی، ان پر جو چلے، ان پر جو چلے امت، ان پر جو چلے امت، امت ہے بہت اچھی، امت ہے بہت اچھی. سرکار دو عالم کی الفت ہے بہت اچھی. بشارت انبیاء دیتے رہے آدم سے عیسیٰ تک، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بشارت انبیاء دیتے رہے آدم سے عیسیٰ تک، نبوت ناز فرماتی ہے جس پر وہ نبی آیا. یہ وہ آیا ہے جس پر نبوت کو بھی ناز ہے. پڑی سوتی رہیں قومیں خواب غفلت میں، وہ جب آیا تو انسان کو شعور زندگی آیا. فرشتے جان لیں انسانیت کا مرتبہ کیا ہے،
سکھانے آدم خاکی کو آداب خودی آیا۔ سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حسن کی جان آپ کی سیرت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور ایک آپ کی صورت ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ کائنات اللہ نے جو بنائی ہے، ہر کائنات کا جو وجود ہے اس کو صورت کہتے ہیں، اور وجود سے نکلنے والی صفات کو سیرت کہتے ہیں۔ یا یہ سمجھیے کہ وہ جو جسم ہے، کسی کا جسم ہے، وہ ایک اس کی صورت ہے، مجسمہ ہے، لیکن اس سے جو افعال صادر ہو رہے ہیں، جو وہ بات کر رہا ہے، جو وہ چل رہا ہے، جو وہ کام کر رہا ہے، اس کو سیرت کہتے ہیں۔ اخلاق کو بھی سیرت کہتے ہیں۔ تو ہر ایک اس کائنات میں بڑی بڑی خوبصورت چیزیں، یہ چاند، یہ سورج، یہ ستارے، یہ بہتے ہوئے آبشار، یہ گلستانوں میں کھلے ہوئے پھول، یہ اس جہان میں اللہ نے ساری چیزیں پیدا کی ہیں، لیکن جب محمد رسول اللہ آئے تو سب پہ چھا گئے۔ سینے چمن کو اپنی بہاروں پہ ناز تھا، سینے چمن کو، اس میں کبھی آدم تشریف لائے، کبھی نوح تشریف لائے، کبھی ابراہیم تشریف لائے، کبھی موسیٰ تشریف لائے، کبھی عیسیٰ تشریف لائے۔ اس کائنات میں چاند بھی چمک رہا ہے جو روشنی دے رہا ہے، سورج بھی چمک رہا ہے جو حرارت و روشنی دے رہا ہے، یہ ستارے بھی چمک رہے ہیں جو روشنی اور خوبصورتی کا نمونہ ہیں، اور باغوں میں بہاریں بھی ہیں، پھول بھی ہیں۔ سینے چمن کو، شاعر کہتا ہے یہ ساری کائنات کا جو سین ہے، سینے چمن کو اپنی بہاروں پہ ناز تھا، وہ آ گئے تو ساری بہاروں پہ چھا گئے۔ Just a few words to introduce you to a little bit of history regarding the acquisition and the purchase of this property. These two brothers, Maulana Abdul Rahim Saab and Maulana Abdul Hakim Saab, originally bought this building, this church, in order to make a profit and change the use of this church into flats. This was 7, 8, 9 years ago, and they had acquired this property with this intention to make profit and money. However, subsequently, alhamdulillah, Maulana Abdul Hakim Saab changed his intention and decided that there was a worthy, genuine, dire need for providing facilities and amenities for the local Muslim community, in particularly ladies, our Muslim sisters, where we have no facilities as such in this area. And Maulana Abdul Hakim Saab saw that there was an imminent demand for this, and so with the agreement and consultation, mutual agreement with his family members, they decided that they would waqf, they would donate this land and property to the house of Allah. کیا یہ پانچواں سال ہے تعلیمی، اور یہاں جو اعمال ہوتے ہیں، ہمارا یہ پانچواں سال چل رہا ہے۔ وسائل کے کم ہونے کے باوجود، سہولیات کے کم ہونے کے باوجود، ہمارے سرپرستوں اور ہمارے اساتذہ جو یہاں ڈیوزبری مرکز میں اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں، قرب و جوار کے حضرات، اور اسی طرح پاکستان کے جو ہمارے اساتذہ ہیں، حضرت مولانا مفتی تقی صاحب، حضرت مولانا مفتی رفیع صاحب دامت برکاتہم، ان حضرات کے مشورے سے، اور میرے والد محترم حاجی تصدق حسین، ان کے حکم پر اس جگہ کا افتتاح ہوا۔ جب اس جگہ کا افتتاح ہوا، تقریباً 70 کے لگ بھگ علماء کرام یہاں تشریف لائے، بزرگان دین یہاں تشریف لائے۔ یہ جگہ انتہائی خستہ حالت تھی، تو میرے لیے بڑی کنفیوژن تھی کہ میں یہاں جو ہماری دینی ایکٹیویٹیز ہیں اس کا آغاز کہاں سے کروں، بڑی پریشانی تھی۔ تو اللہ نے دل کے اندر ڈالا کہ پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، تمہارے بڑے یہاں موجود ہیں، استاد موجود ہیں، ان کی رہنمائی حاصل کی جائیں۔ تو الحمدللہ ہمارے بڑے، ہمارے اساتذہ یہاں تشریف لائیں، تمام نے ایک ہی جو ہے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا جو ہے جو پیغام ہے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی جو تعلیمات ہیں، اللہ کا جو حکم ہے، اس کو بجا لانے کا حکم فرمایا کہ اعمال شروع کر دو، اعمال نبوی شروع کر دو۔ اللہ کے حکم یعنی نماز
کو یہاں سے جاری کر دو۔ پروگرام کا اختتام دعا سے کیا گیا۔ صرف آپ کو متوجہ کر رہا ہوں۔ اللہم صلی وسلم بارک علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد مبارک صلی وسلم علیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ صراط الذین انعمت علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، تو ہمارے چھوٹے بڑے گناہ معاف فرما، ہمارے یہاں بیٹھنے کو قبول فرما، اس تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اور تیری یاد کے لیے یہاں توحید، یہاں سنت، یہاں صحابہ اکرام کا ذکر، حضور کی سیرت کا، سورت کا ذکر آیا ہے، قرآن مجید پڑھا گیا ہے، اس کی تلاوت ہوئی ہے، یا اللہ اس کے تفعیل ہمارے تمام اعمال کو قبول فرما اور ہمارے جتنے گناہ ان کو معاف فرما۔ یا اللہ اس مسجد کو اسلام کا مرکز بنا دے، ان کے لیے غیب سے سہولتیں پیدا فرما، اپنے بندوں کے دلوں میں ڈال تاکہ وہ اس کی پوری پوری اس کے ساتھ تعاون کریں، اور یہ مسجد بھی جامع مسجد کھڑی ہو جائے، یہ مدرسہ بھی کھڑی ہو جائے، جتنے مراکز دینیہ ہیں اسلامیہ، یا اللہ تو سب کی غیب سے ان کی حفاظت اور مدد فرما، جتنا دین حق کا کام کرنے والے لوگ ہیں ان کی غیب سے تو ان کی مدد فرما، تو ان کی حفاظت فرما، ان کے کام کی حفاظت فرما، چاہے تبلیغی جماعت کے ذریعہ سے ہوں، چاہے اس کے علاوہ دیگر جماعتوں کے ذریعہ سے ہوں، جو لوگ قرآن و سنت کی خدمت کرنے والے ہیں پوری دنیا کے اندر، علم اور عمل کے لحاظ سے تو ان کا حامی و ناصر بن جا۔ یا اللہ ان کو باطل پہ کامیابی عطا فرما، حق کا بول بالا فرما، باطل کا منہ کالا فرما۔ انت ولینا فی الدنیا والآخرہ، توفنا مسلم و ملکنا بالصالحین۔ تیرے یہ بندے تیری رضا کے لیے وہاں سے تشریف لائے ہیں، لندن سے اسلام چینل والے تشریف لائے ہیں، مولانا قاری صاحب تشریف لائے ہیں، مولانا حاجی رفیق صاحب تشریف لائے ہیں، اس کے علاوہ رادرم، بریڈفورڈ، ڈیوزبری اور باٹلے اور ویکفیلڈ اور جہاں جہاں سے حضرات تشریف لائے ہیں، جن شہروں کا میں نام نہیں لے سکا، ان کے آنے کو قبول فرما، ان کے بیٹھنے کو قبول فرما، ان سے اپنی رضا کا کام لے لے، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اپنی محبت ہمارے دلوں میں جاگزی فرما۔